بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرو اور لائک کرو۔ اکثر دانتوں میں درد ہونا، دانتیں سڑ جانا، یا دانتوں میں کیڑ لگ جانا، یا پس بھرنا، یا منہ سے نسڑوں میں سے خون آنا، ان تمام اسباب کو دور کرنے کے واسطے میں آج جو عمل بتا رہا ہوں انشاءاللہ زرد اثر عمل ہے۔ تھوڑا سا اجوائن کا پھول، تھوڑا سا کافور، دونوں کو شیشے میں ملا کے رکھ دیں۔ اس کے اوپر قل اعوذ برب الناس کا سورہ 3 مرتبہ، قل اللہ احد کا سورہ 3 مرتبہ، اور 3 مرتبہ الحمد کا سورہ پڑھے، دم کرے انشاءاللہ۔ پھر اس کو روئی میں ڈبوئے اور دانت جہاں پہ درد ہے وہاں پہ رکھے، تھوڑی دیر میں آپ کا درد ختم ہو جائے گا انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے۔ یہ عمل بہت زرد اثر عمل ہے اور 100% آپ کو تھوڑی دیر میں جو ہے راحت دے گا۔ یہ عمل کو کرنے کے بعد میں آپ اگر چاہتے کہ ہمیشہ آپ کے دانت اچھے رہیں تو سی پی یوں کا منجن بنائیں، اس کو ہمیشہ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کے دانت مضبوط اور تندرست رہیں گے اور موتیوں جیسے چمک اٹھیں گے۔ لیکن آپ کرنے کے بعد میں دوسروں کو بھی اس کی ہدایت کریں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرو اور لائک کرو۔